آج ہم اللہ سبحانہ وتعالی کا نام الغنی ہی پڑھیں گے، الغنی جس کا معنی ہے بے نیاز، بے پرواہ. اگر دیکھا جائے تو ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور عبادت کس کو کہتے ہیں؟ عبادت کہتے ہیں کمال محبت، یعنی محبت کی انتہا کے ساتھ. ومن اسمائه الحسنى عز وجل الغنی، قال اللہ تعالی يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. اور اس کے اچھے اچھے ناموں میں سے عز و جل کے، عز و جل جو عزت و جلال والا رب ہے، بزرگی والا رب ہے، ایک نام الغنی بھی ہے. اس نام کا ثبوت قرآن مجید میں کہاں ہے، دلیل کہاں ہے؟ قال اللہ تعالی، اللہ تعالی نے فرمایا یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله، اے لوگو تم سب اللہ کے محتاج ہو، یعنی تمہیں رب کی ضرورت ہے. واللہ، اور اللہ، هو الغنی، وہ بے نیاز ہے. الحمید، آپ سے آپ تعریف والا ہے، اپنی ذات میں آپ محمود ہے، یعنی تمہیں اپنے رب کی ضرورت ہے، رب کو تمہاری ضرورت نہیں. اگر ہم نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، زکات دیتے ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ نعوذ باللہ رب کو ان میں سے کسی چیز کی ضرورت ہے. اگر ہم یہ سب نہ کریں تو اس کا کام نہیں چلتا، یا اس کے بادشاہت میں کسی قسم کی کوئی کمی واقع ہو جاتی ہے، تو ایسا ہرگز نہیں. ہمارے اعمال خود ہمیں فائدہ دیتے ہیں، رب کو فائدہ نہیں دیتے. اس لیے فرمایا تم سب محتاج ہو. حقیقت یہ ہے کہ کوئی بڑے سے بڑا انسان کیوں نہ ہو، کسی بھی اعتبار سے، خواہ وہ علم کے اعتبار سے بڑا ہے، یا وہ مال و دولت کے اعتبار سے بڑا ہے، یا دنیاوی اعتبار سے کسی عہدے اور مرتبے اور جاہ و جلال میں دنیا کے اس کو بہت فوقیت حاصل ہے دوسروں پر. لیکن آپ دیکھیے کہ انسان کے پاس جتنی بھی نعمتیں ہوتی ہیں وہ کتنے محدود عرصے کے لیے ہوتی ہیں، کتنی وقتی طور پر اس کو ملتی ہیں، اور پھر ایک دن موت کا پنجہ اس کو آ کر پکڑ لیتا ہے. اور جب کوئی بھی انسان، کتنا بڑے سے بڑا ڈگنیٹری کوئی ہو یا مالدار ہو، فرعون گزرا، قارون گزرا، حامان گزرا، اور نمرود گزرا، اور اس جیسے اور بہت سے بڑے بڑے لوگ گزرے جو سو کالڈ بڑے بنے ہوئے تھے اپنے وقت میں، جب موت کے پنجے نے آ کے ان کو پکڑا تو اس وقت ان کی بے بسی دیکھنے کی تھی. ان کا مال و دولت اور ان کی دنیا کی ترقی اور ان کا جاہ و جلال ان کے کسی کام نہ آ سکا. وہ بے بسی کے حالت میں موت کے ہاتھوں ختم ہو گئے، اور پھر مٹی کے نیچے چلے گئے. فرعون جو پانی میں ڈوب کر مرا، وہ دنیا والوں کے لیے عبرت بنا دیا گیا. کل تک وہ جو اپنے آپ کو سب کا الہ کہتا تھا، آج دنیا کے لیے ایک حسرت کی تصویر ہے وہ، کہ وہ اپنی جگہ سے نہ اٹھ سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، اور نہ بتا سکتا ہے کہ اس پر کیا گزر رہی ہے. اور اصل الہ، اصل معبود تو اللہ ہی ہے. تو اس میں پہلا قاعدہ، یہ پہلا اصول سمجھنے کی ضرورت یہ ہے، اللہ کے نام الغنی کو جاننے کا، کہ تعریف اللہ کی ہے، بے نیاز وہ ہے، ہم محتاج ہیں، ہم ضرورت مند ہیں. اگر دعا مانگتے ہیں تو ہماری ضرورت ہے. دعا جس کو اللہ تعالیٰ نے عبادت بھی بتایا، وہ اللہ تعالیٰ کو کچھ بھی فائدہ نہیں دیتی، وہ ہم اس کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں. وقال اللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، وربک الغنی ذو الرحمہ، اور تیرا رب غنی ہے، رحمت والا ہے، صاحب رحمت ہے. ان یشاء یذھبکم، اگر وہ چاہے تو تم سب کو لے جائے. ویستخلف من بعدکم ما یشاء، اور تمہارے بعد خلیفہ بنا دے جس کو وہ چاہے. یعنی تم سب کو، اے لوگوں جس وقت موجود ہو، وہ ایک آن کی آن میں تمہیں لے جا سکتا ہے، ختم کر سکتا ہے. اور کتنی ہی قومیں، قوم عاد اور قوم سمود اور قوم نوح، یہ ساری کی ساری کتنی بڑی بڑی قومیں تھی اپنے وقت کی، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قوم عاد کے، اللہ تی لم یخلق مثلھا فی البلاد، تو کس طرح ہوا نے ان کو اکھاڑ مارا اور ختم کر کے رکھ دیا کہ آج ان کے نشانات بھی باقی نہیں. تو یہ اللہ کی رحمت ہے کہ ہمارے گناہوں کے باوجود وہ ہمیں دنیا میں جینے کا موقع دے رہا ہے. یشایذھبکم، اگر وہ چاہے تو تم سب کو ملیا میٹ کر کے رکھ دے، اور تمہارے بعد اوروں کو لے آئے. ما یشاء، جو وہ چاہے. کما انشأکم من ذریۃ قوم آخرین، جس طرح اس نے تمہیں دوسری قوم کی اولاد سے اٹھایا، یعنی جس طرح پچھلی ہمارے والدین کی ایک جنریشن تھی، اس سے پیچھے ہمارے آبا و اجداد کی جنریشن تھی، آج ہم اس دنیا میں موجود ہیں. آج آپ دیکھیں کہ قدم بقدم ہم بڑے ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور ہم میں سے جو بڑے تھے وہ دنیا سے رخصت ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہماری ٹرن ہے، اور پھر ہمارے جو بچے یا آل اولاد ہیں
وہ دنیا میں پلے پھولیں گے، پھر وہ اپنی باری پر آگے رخصت ہو جائیں گے، پھر کوئی بھی جنریشن ہمیشہ دنیا میں باقی نہیں رہی۔ انسان کو یہ سبق کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ وہ بہت تھوڑے دن کے لیے ہے، اور اسے یہاں وہ پورا کرنا ہے مقصد جس کے لیے اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے، اور اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرتے رہنا ہے، اور اس کی عظمت کا احساس دل میں پیدا کرنا ہے، اور کبھی بھی عبادت کرتے ہوئے تھکنا نہیں، اور کبھی یہ نہیں سمجھنا کہ ہم نے اب بہت کچھ کر لیا۔ ہم دن رات بھی سجدے میں پڑے رہے، اور سارے کے سارے انسان بھی اگر اللہ کے حضور سر بسجود رہے تو بھی وہ اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ یعنی اگر انسان اپنی پیدائش کے دن سے لے کے موت کے دن تک بھی سجدے میں پڑا رہے، جو کہ ممکن نہیں، لیکن اگر پڑا بھی رہے تو وہ ایک ادنا سے ادنا نعمت کا بھی شکرانہ ادا نہیں کر سکتا، اس کے قابل نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے اگر توفیق ہوتی ہے کسی بھی عبادت کی تو ہمیشہ یاد رکھیے کہ یہ ہمارے اپنے ہی فائدے کے لیے ہے، اللہ کو اس کی ضرورت نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی هو الغنی، اللہ تبارک و تعالی وہی الغنی ہے، الذی استغنى عن الخلق کلهم بقدرته و عز سلطانه، وہ جو غنی ہے اپنی مخلوق سے، بے نیاز ہے اپنی مخلوق سے، کلهم ساری کی ساری مخلوق سے، بقدرته اپنی قدرت کے ساتھ، و عز سلطانه اور اپنی سلطنت کے غلبے کے ساتھ، الکامل مکمل ہے، کامل ہے، سبحانہ پاک ہے وہ، بما له و عنده ساتھ اس کے جو اس کے لیے ہے اور اس کے پاس ہے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ مکمل حالت میں ہے، اور جو اس کا ہے اس میں بھی کمال ہے، یعنی اس کی ہر صفت میں اور ہر جو اس کا نام ہے اور اس کی جتنی بھی صفات ہیں، مثال کے طور پر السمیع ہے، وہ البصیر ہے، وہ سنتا ہے، وہ دیکھتا ہے، العلیم ہے، وہ جانتا ہے، تو ان سب کے اندر کمال پایا جاتا ہے۔ فلا يحتاج معه الى غيره، تو اسے اپنے سوا کسی اور کی اپنے ساتھ ضرورت نہیں، یعنی وہ ایسا سنتا ہے کہ اسے سننے کے لیے کسی آلے کی ضرورت نہیں، کسی اور کی مدد کی ضرورت نہیں۔ جبکہ انسانوں کا حال کیا ہوتا ہے کہ جب ہم کسی کی کوئی بات سنتے ہیں تو بعض اوقات ہمیں پوری آواز نہیں آتی، بعض اوقات کوئی اور آواز بیچ میں خلل انداز ہو جاتی، بعض اوقات ہمیں آواز تو سمجھ آ جاتی ہے، لفظ بھی پتہ چلتا ہے کہ کچھ بولا گیا، لیکن وہ بات سمجھ نہیں آتی، بعض اوقات وہ بات سمجھ آ جاتی لیکن کانٹیکٹ سمجھ نہیں آتا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اندر ایسی کوئی کمی نہیں، کوئی خامی نہیں، اس کے پاس جو کچھ ہے وہ پرفیکٹ ہے، مکمل ہے، اس لیے اسے اپنے ساتھ کسی اور کی حاجت نہیں۔ الذی لا حاجۃ لہ الی احد اصلا، وہ جسے اپنے ساتھ اصلا بھی یعنی حقیقتاً کسی کی ضرورت نہیں، والخلق کلہم فقراء الیہ، اور مخلوق ساری کی ساری اس کی محتاج ہے، وَإِلَىٰ فَضْلِهِ وَإِحْسَانِهِ، اور اس کے فضل اور احسان کی محتاج ہے، یعنی ہم سب کیا چاہتے ہیں، اللہ کا فضل، اللہ کی رحمت۔ وَهُوَ سُبْحَانَهُ الْغَنِيُّ بِذَاتِهِ الَّذِي لَهُ الْغِنَى التَّامُ الْمُطْلَقُ مِنْ جَمِيعِ الْوُجُوهِ لِكَمَالِهِ سُبْحَانَهُ وَكَمَالِ أَسْمَائِهِ وَصِفَاتِهِ فَلَا يَتَطَرَّقُ إِلَيْهَا نَقْصٌ بِوَجْهٍ مِنَ الْوُجُوهِ وَهُوَ سُبْحَانَهُ الْغَنِيُّ بِذَاتِهِ، اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی ذات میں غنی ہے، الَّذِي لَهُ الْغِنَى التَّامُ الْمُطْلَقُ، وہ جس کے لیے غنا ہے، بے پرواہی ہے، مکمل طور پر، ابسولوٹلی، من جمیع الوجوہ، ہر آسپیکٹ سے، لِكَمَالِهِ سُبْحَانَهُ تَعَالَى، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کمال کی وجہ سے، یعنی اس کو صرف اور صرف صفت السمیع میں ہی کمال یا غنا نہیں، بلکہ جتنی بھی اس کی صفات ہیں، جتنے بھی اس کے نام ہیں، ان سب کے اندر اس کو مکمل کمال حاصل ہے، اور جہاں کمال ہے وہاں غنا بھی ہے۔ وَكَمَالِ أَسْمَائِهِ وَصِفَاتِهِ، اس کے اسماء میں، اس کی صفات میں، ہر اسم اور ہر صفت، یعنی اللہ کے جتنے بھی نام ہیں اور جتنی بھی صفات ہیں، جتنے بھی اس کے ایٹریبیوٹس ہیں، ان سب کے اندر اسے کمال حاصل ہے۔ فَلَا يَتَطَرَّقُ إِلَيْهَا نَقْصٌ بِوَجْهٍ مِنَ الْوُجُوهِ، تو نہیں راہ پاتا، يَتَطَرَّقُ نہیں راہ پاتا، الیہا اس کی طرف، نقصن کوئی نقص، کوئی کمی، بوجہ من الوجوہ کسی بھی اعتبار سے، یعنی اس کی جتنی صفات ہیں، کس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے 99 نیمز آتے ہیں، کتنے لوگوں کو آتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نام، چلے 99 نہیں کچھ ہی آتے ہیں، کچھ تو آتے ہیں، سورۃ الحشر کی آخری آیات تو آتی ہوگی، نہیں آتی تو ان کو زبانی یاد کر لیں۔ تو یہ جتنی بھی صفات ہیں جو آپ کو معلوم ہیں اور جو آپ کو معلوم نہیں، یہاں بتایا جا رہا ہے کہ ان میں سے کسی ایک صفت کے اندر بھی کوئی نقص،
کوئی کمی نہیں ہے. واللہ عز وجل هو الغنی, اللہ عز وجل وہی غنی ہے. الذی لہ خزائن السماوات والارض, جس کے لیے آسمان و زمین کے خزانے ہیں, ساری چیز ہے ہی اس کی ملکیت. رب کون ہوتا ہے؟ جو خالق ہوتا ہے, مالک ہوتا ہے, مدبر ہوتا ہے, اور ان تینوں چیزوں میں اس کے اندر کمال ہوتا ہے. یعنی ہر چیز اللہ کی پیدا کی ہوئی ہے, وہی اس کا مالک ہے, کوئی اور شریک نہیں اس کی ملکیت میں. مثلاً جو چیزیں ہماری ملکیت میں بھی ہوتی ہیں, مثلاً لیپ ٹاپ ہے, یہ کتاب ہے, کاپی ہے, وغیرہ وغیرہ, یہ بھی دراصل کس کی ملکیت ہے, اصل مالک کون ہے؟ یہ تو وقتی طور پر ہمارے استعمال کے لیے اللہ نے یہ چیزیں ہمیں دے رکھی ہیں. جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کا مال و دولت اس کے بچوں میں تقسیم ہو جاتا ہے, اور پھر وہ آگے تقسیم در تقسیم ہو جاتا ہے. لیکن جب سب انسان چلے جائیں گے تو وہ دولت کس میں تقسیم ہوگی؟ اس کا مالک کون ہے؟ کل من علیہا فان ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. واللہ عز وجل هو الغنی الذی له خزائن السماوات والارض وخزائن الدنیا والآخرة. اللہ کے لیے ہیں دنیا اور آخرت کے خزانے, صرف دنیا کے خزانے نہیں آخرت کے بھی, وہ جو ہم جانتے ہیں اور وہ جو ہم جانتے ہی نہیں. وعندہ خزائن کل شیء, اور اس کے پاس ہر چیز کے خزانے ہیں. ولہ کل شیء, اور اسی کے لیے ہے ہر چیز, ہر چیز, کسی بھی چیز پہ جو نگاہ جائے, کسی بھی چیز کے بارے میں جو آپ جانتے ہو, کسی بھی چیز کو دیکھ کر آپ کے اندر ہیبت پیدا ہو کہ واہ یہ کس کی ہے, اور جس کی یہ ہے وہ تو بہت بڑے کمال والا شخص ہے. نہیں, ہمیشہ سوچا کریں, انسانوں میں سے جس کی بھی ہے وہ تو ختم ہونے والا ہے. خواہ کوئی حکومت ہے, یا کوئی عمارت ہے, یا کوئی لینڈز ہے, یا کوئی ملک ہے, یا کچھ بھی, وہ تو ختم ہونے والا ہے. یہ تو اصل میں رب کی ہے, یہ سب کچھ تو میرے مالک کا ہے. وَبِيَدِهِ كُلُّ شَيْءٍ, اور اسی کے ہاتھ میں ہے ہر چیز. اصل مالک مختار وہی ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ. اور نہیں کوئی بھی چیز مگر ہمارے پاس ہے اس کے خزانے. اس لیے کبھی بھی دعا مانگتے ہوئے مایوس نہ ہو کہ ہر چیز کے خزانے اللہ کے پاس. وَمَا نُنَزِّلُهُ, اور نہیں ہم اتارتے اس کو, إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ, مگر ایک معلوم اندازے کے مطابق. یعنی جب ہماری کوئی دعا قبول نہیں ہوتی تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس وہ چیز ہے نہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے پاس تو ہے, لیکن ابھی اس کی حکمت اور مشیت کے مطابق وہ چیز ہمیں نہیں ملنی چاہیے. کیونکہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا کہ کوئی چیز جس کی ہم دعا کرتے ہیں اگر وہ ہمیں مل جائے تو ہمارے لیے نقصان دہ ہو جائے. جیسے سورت کہف آج آپ نے پڑھی ہوگی, اور اس میں وہ واقعہ آتا ہے نا کہ جس میں نیک والدین کا ایک بچہ تھا جو ابھی چھوٹا تھا, تو خضر علیہ السلام نے اس کو قتل کر دیا اللہ کے حکم سے. اور اس کی وجہ کیا بتائی گئی؟ اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ یہ بڑے ہو کے ماں باپ کو ستانے والا تھا. اب جب کسی اکلوتے بچے کا انتقال ہو جائے, بیٹے کا انتقال ہو جائے, تو ماں باپ کی حالت کیا ہوتی؟ وہ اس صدمے کو برداشت نہیں کر پاتے, وہ اس صدمے سے باہر نہیں نکل پاتے. لیکن اس میں بھی خیر ہوتی ہے, اس میں بھی خیر ہوتی, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بڑھ کر ہم پر رحم فرمانے والا کوئی نہیں. ہو ارحم الراحمین, وہی سب سے بڑا رحم کرنے والا ہے رحم کرنے والوں میں. لہذا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو ہستی سب سے زیادہ ہم پر مہربان ہو وہ ہم پر ظلم کرے؟ وما انا بظلام للعبید, وہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا, لیکن ہم اس کے فیصلوں کو سمجھ نہیں پاتے, لہٰذا ہم پریشان ہوتے رہتے. اس لیے بہت زیادہ ضروری ہے یہ بات کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پہچانیں, اس کی معرفت حاصل کریں. جتنی جتنی اس کی پہچان ہوگی اتنا اتنا اس کے ساتھ اس کی ذات پر توکل بڑھے گا, اتنا ہی ہمارے لیے اس دنیا کی مشکلات اور آفات اور مصیبتوں کو سہنا آسان ہو جائے گا. کیونکہ جب انسان کو کوئی بھی غم اور دکھ پہنچے گا تو یہ کہنے کے بجائے کہ وائے می, میرے ساتھ کیوں ایسا ہو گیا, وہ کہے گا اس میں بھی خیر ہے, اس میں بھی خیر ہے جو مجھے نظر نہیں آ رہی. اس لیے بندہ مومن ہر حال میں شکر گزار ہوتا ہے, اس کو نعمت پہنچتی ہے تب بھی شکر کرتا ہے, اور اگر اسے تکلیف پہنچتی ہے تو اس وقت بھی وہ شکر کرتا ہے. اور یہ خاص شکر جو ہوتا ہے اللہ کے خاص بندوں کو نصیب ہوتا ہے جو ہر حال میں اللہ سے اپنا گمان اچھا رکھتے ہیں. تو ہم سب کے لیے کیا ضروری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں گمان اچھا رکھیں. تو یہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ ہر چیز کے خزانے ہیں اللہ کے پاس, ہر چیز کے خزانے, لیکن اللہ تعالیٰ اس کو صرف اندازے کے مطابق اتارتے. اب آپ دیکھیے کہ جیسے
اللہ تعالیٰ کے پاس پانی کے خزانے ہیں، اس کا عرش پانی پر. اگر ہمارے کہنے کے مطابق وہ سارا پانی اتار دے تو زمین کا حال کیا ہو؟ ہر سال زمین پر ایک مخصوص مقدار کے مطابق ہی بارش اترتی ہے، نہ کم نہ زیادہ. یہ الگ بات ہے کہ کچھ علاقوں میں زیادہ اترتی ہے اور کچھ میں کم اترتی ہے، اس میں بھی اللہ کی حکمت ہے. اور اس کے کچھ اور اسباب بھی ہیں کہ جب کوئی قوم زکوٰۃ ادا نہیں کرتی تو بارش روک لی جاتی ہے، اور اگر چرند پرند نہ ہوں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کچھ بھی ان کو نہ دے، سب پیاسے مرے، زندگی ختم ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ کچھ اور مخلوق پر احسان کرنے کی وجہ سے اپنی رحمت برساتے ہیں، اور ساتھ انسان بھی پھر مستفید ہو جاتے ہیں. تو بہرحال سیکھنے کی بات یہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اس نام الغنی سے کہ اللہ تعالیٰ سارے خزانوں کا مالک ہے، اس لیے مجھے دعا مانگنے میں کبھی بھی کمی نہیں کرنی چاہیے، کبھی اس سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، مانگتے رہنا چاہیے اور ہمیشہ خوشی سے مانگنا چاہیے. خواہ 40 سال ہی کیوں نہ گزر جائیں، مانگتے مانگتے پھر بھی مانگتے رہیں، کیونکہ اللہ کے پاس تو خزانے ہیں. مثلاً آپ بیمار ہیں، آپ کا بچہ بیمار ہے، تو کبھی یہ سوچ کے کہ یہ بیماری تو ٹھیک نہیں ہونے کی، چھوڑو کیا ضرورت ہے دعا مانگنے، نہیں، آپ پھر بھی مانگتے جائیں. آپ کے کاروبار میں کوئی مشکل ہے تو آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ تو کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتا، سب کچھ ہو سکتا ہے، آپ مانگتے چلے جائیں. اور اللہ سنتا ہے، وہ سننے والا ہے، اور اس کے پاس سارے خزانے موجود ہیں. پھر کہتے ہیں وہو سبحانہ الغنی المغنی جمیع الخلائق غنا عاما فکما انہ لا خالق غیرہ فلا رازق غیرہ فاللہ وحدہ هو الذی یرزق الخلق وهو الذی انعم علیہم بنعمہ التی لا تعد ولا تحصى كما قال سبحانه وان تعدوا نعمة الله لا تحصوها ان الله لغفور رحيم. وهو سبحانه الغني، هو اللہ سبحانه وتعالى غنی ہے، المغنی غنی کرنے والا ہے، جميع الخلائق ساری مخلوق کو، غنا عاما عام غنا کے ساتھ، عام دولت کے ساتھ، وكما انه لا خالق غيره جیسا کہ اس کے سوا کوئی خالق نہیں، فلا رازق غیرہ تو اس کے سوا کوئی رازق بھی نہیں. یعنی غنی یہاں پر دولت مند ہونے کے معنوں میں آیا ہے، یعنی رازق ہونے کے معنوں میں، کہ اللہ سبحانہ تعالی ساری دولت کا مالک ہے، سارے خزانوں کا مالک ہے، لہٰذا کسی کے پاس کچھ بھی جو ہے وہ دراصل اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے. اپنے بینک اکاؤنٹ کے بارے میں سوچئے، اپنی جیولری کے بارے میں سوچئے، اپنے ڈریسز کے بارے میں، اپنی اولاد کے بارے میں، اپنے گھر کے بارے میں، گھر کے اندر پائے جانے والے سارے ساز و سامان کے بارے میں، ان سب چیزوں کو جب دیکھیں کہ یا رب یہ بھی تیرا، یہ بھی تیرا، یہ بھی تیرا، یہ بھی تیرا، یہ تو نے دیا ہے، یہ کس نے دیا ہے؟ یا رب یہ تو نے دیا ہے، تیرا شکر ہے، تیرا فضل ہے، میں تیری رحمت سے کبھی بھی نا امید نہیں. اب دیکھیں آپ کا دل خوشی سے بھر جائے گا. اور اگر آپ یہ کہیں یہ بھی میرا اور یہ میرا اور یہ میرے فلاں کا اور یہ میرے فلاں کا، ٹھیک ہے وقتی طور پر انسانوں کو اپنے اپنے ملکیت کا حق ہوتا ہے، لیکن اصل مالک اللہ ہے، وہ تو وقتی طور پر ہمیں دیا گیا جو کچھ بھی دیا گیا. اور اس سوچ سے، اس خیال سے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ میرا رب ہر چیز کا مالک. اور اگر کسی اور کے پاس بھی ہو تو حسد نہیں آتا، کیونکہ اس وقت بھی انسان یہ سوچتا ہے میرے رب نے اس کو دیا ہے، یہ میرے رب کی تقسیم ہے، تو رب پہ پھر پیار آتا ہے. اچھا اگر ہماری بہن کو زیادہ ملا اور ہمیں کم ملا تو ہمیں کوئی غصہ نہیں آئے گا، ہمیں کوئی حسد نہیں ہوگا، کیوں؟ بہن کو بھی رب نے دیا اور مجھے بھی رب نے دیا، بہن کو بھی دینے والا وہ اور وہ اس کا فیصلہ، اور مجھے بھی جو دیا اسی کا فیصلہ، اس لیے مجھے اس کے فیصلوں پر راضی ہونا ہے، خوش ہونا ہے. اور ساری دولت کا مالک وہی، اور جو دولت کسی کو بھی ملی وہ دینے والا بھی وہی، ہر ایک کو رزق دینے والا وہی. فاللہ وحدہ هو الذی یرزق الخلق، بس اللہ اکیلا وہی مخلوق کو رزق دیتا ہے. وہو الذی انعم علیہم، اور وہی ہے جس نے ان پر انعام کیا ہے. بنعمہ التی لا تعد ولا تحصى، اس کے نعمتوں کے ساتھ جو گنی نہیں جا سکتی اور جن کا شمار نہیں کیا جا سکتا. حقیقت ہے کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے، اگر آج آپ کو میں یہ اسائنمنٹ دوں کہ آپ گھر جا کر اپنی چیزیں گننا شروع کر دیں، تو صرف کچن کی چیزیں ہی گنتے گنتے رات ہو جائے گی، اور باقی جو کچھ ہے ہمارے پاس، وہ نہیں صرف جو ہمیں مادی شکل میں نظر آتا ہے، خود اپنے جسم کے اندر جو کچھ آپ پاتے ہیں، ان سارے اعضاء 360 کے جوڑ ہی ہیں، نام بھی نہیں آتے ہمیں تو اپنے جوڑوں کے. اگر کوئی ہم سے پوچھے کہ کتنے جوڑ ہیں تمہارے پاس اور ان کے نام بتاؤ، تو ہم خالی ہیں، ہمارا علم تو اتنا محدود ہے، ہم کیا کچھ کھاتے ہیں لیکن ہر چیز کا نام بھی نہیں جانتے. اور پھر یہ تو صرف وہ مادی چیزیں چند ایک نظر آتی ہیں جو
اسبغ علیکم نعمہ ظاہرۃ و باطنۃ، کہ اللہ نے اپنی جو نچاور کی ہیں نعمتیں ظاہری بھی اور ہڈن بھی، ان سین بھی، ان کو کہاں سے دیکھیں گے، کہاں سے گنیں گے، کہاں سے تولیں گے، کہاں سے ان کو شمار کریں گے، ہم کر ہی نہیں سکتے۔ سوچنے کی بات کیا ہے کہ جب بھی یہ سب چیزیں دیکھیں تو اپنے آپ کو دولت مند نہ سمجھیں، یہی سوچیں کہ اصل دولت کا مالک تو اللہ ہے اور یہ سب کچھ اس کا فضل ہے، اس نے مجھے دیا ہے کسی بھی شکل میں، اور جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ بھی، اور جو مجھے نظر نہیں آ رہا وہ بھی۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، گننا چاہو، تو ان کا احاطہ نہیں کر سکتے، شمار نہیں کر سکتے۔ اِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَّحِيمٌ، بے شک اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ وَهُوَ سُبْحَانَهُ الْغَنِيُّ الَّذِي أَغْنَى جَمِيعَ الْخَلْقِ غِنًى مُطْلَقًا، اور وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسا غنی ہے، الَّذِي أَغْنَى جَمِيعَ الْخَلْقِ، جس نے ساری مخلوق کو غنی کیا، غِنًى مُطْلَقًا، مطلق غنا سے، المغنی لخواص خلقه بما افاد على قلوبهم من الايمان، وہ جو غنی کرنے والا ہے اپنی خاص مخلوق کو ساتھ اس کے جو اس نے عطا کیا ان کے دلوں کو، یا پہنچایا ان کے دلوں کو ایمان میں سے، ومعرفت جلاله وجماله وآلائه، اور اس کے جلال، جمال اور نعمتوں کی معرفت سے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو دو طرح کی نعمتیں دی ہیں، ایک عام نعمتیں ہیں اور ایک خاص نعمتیں ہیں۔ وہ ایسا غنی ہے کہ جس نے عام نعمتیں بھی سب کو عطا کی ہیں، لیکن اس نے خاص نعمتیں اپنے خاص بندوں کو دی ہیں، اور وہ خاص نعمتیں کیا ہیں؟ ایمان کی دولت اور اپنی پہچان کی دولت، معرفت جلالی، اپنے جلال اور بزرگی اور عظمت کی پہچان، و جمال ہی، اور اپنے حسن کی، و آلائی ہی، اور اپنی نعمتوں کی۔ اب دیکھیے، نعمتیں تو ہر ایک کے پاس ہوتی ہیں، لیکن کچھ لوگ دیکھ پاتے ہیں اور کچھ نہیں دیکھ پاتے، تو جو دیکھ پاتے ہیں وہ اس کے خاص بندے ہوتے ہیں، اور جو نہیں دیکھ پاتے وہ عام بندے ہوتے ہیں، جن کو اس نے دی تو ہیں لیکن وہ اس کو مانتے نہیں، پہچانتے نہیں۔ پھر اسی طرح کچھ لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت تو کرتے ہیں لیکن اس کو جان کے نہیں، اس کی عظمت کو پہچان کر نہیں، اور کچھ جب اس کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو اس کی ہیبت سے کانپتے ہیں، اس کی عظمت کے آگے لرستے ہیں۔ ہم سب اپنے دلوں کا جائزہ لیں کہ ہمارے دلوں کے اندر کتنی خشیت ہے۔ ہم سب طالب علم ہیں، علم حاصل کر رہے ہیں۔ ایک سوال اپنے آپ سے کرنا چاہیے ہمیں کہ جب ہم قرآن مجید کا علم حاصل کرتے ہیں تو اس علم کو حاصل کر کے ہمارے دلوں میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خشیت کتنی بڑی ہے، اللہ کا ڈر کتنا زیادہ ہوا ہے، اور اللہ کی عظمت ہمارے دل میں کتنی بیٹھی ہے۔ ایک کرائیٹیریا رکھ لیجئے، ایک کرائیٹیریا تو پاس ہونے کا وہ ہے جو آپ کو اسائنمنٹ یا نمبروں کی شکل میں آپ پاس کر لیتے ہیں، اور ایک وہ ہے جس کے ایگزامینر آپ خود ہیں، آپ خود ایگزامینر ہیں۔ کس طرح؟ اپنے دلوں کو دیکھتے رہیں کہ اس علم کو حاصل کر کے میرے اندر اللہ کی پہچان کتنی بڑی، میرے دل میں اللہ تعالیٰ کی عظمت اور بزرگی کتنی پیدا ہوئی، میرے دل کے اندر اللہ کا خوف کتنا پیدا ہوا، میرے اندر اللہ تعالیٰ کی محبت کتنی پیدا ہوئی ہے، میرے اندر آخرت کی فکر کتنی پیدا ہوئی ہے، اور میرے اندر اللہ کی نعمتوں کی پہچان کتنی پیدا ہوئی ہے۔ اگر میری آنکھیں کھل رہی ہیں تو سمجھے کہ میں کامیابی کی طرف بڑھ رہی ہوں، اور اگر میں صرف لفظوں کا مطلب ہی رٹ رہی ہوں اور سوالوں کے جواب ہی پکے کر کے لکھ رہی ہوں تو پھر یہ تو کوئی بات نہ ہوئی۔ یہ پاس ہونا تو کچھ پاس ہونا نہیں، یہ علم حاصل کرنا تو کچھ علم حاصل کرنا نہیں۔ دیکھیے، یہ اللہ کا کرم تھا کہ اس نے ہمیں قرآن کی نعمت دی۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، یہ اللہ ہی ہے کہ جس نے ہمیں یہ راہ دکھائی ہے، ہم اس قابل نہ تھے کہ ہم اس راہ پہ چلتے، ہم تو دنیا کے پیچھے بھاگتے دوڑے چلے جا رہے تھے کہ اس نے ہمیں یہ راستہ دکھا دیا، اور اپنی کتاب کا شوق دے دیا، اور اس کا علم عطا کیا، اور ہمیں توفیق دی کہ ہم اپنے وقت کا کچھ حصہ اس کام کے لیے نکال سکیں۔ یہ اللہ کا پہلا فضل ہوا ہم پر۔ لیکن اب اگلا درجہ کیا ہے کہ اس علم کو پانے کے بعد، اس نعمت اور اس دولت کو پانے کے بعد میرا طرز عمل کیا ہے؟ کیا میں اللہ کے مزید قریب ہو رہی ہوں یا دور جا رہی ہوں؟ کیا میں اللہ کی مخلوق پر اللہ کی خاطر احسان کرنے لگی ہوں، یا میرے دل پر اس کا کچھ بھی اثر نہیں، اور میں صرف اپنی بڑائی جتانے کے لیے یا دنیا کے فائدوں کے لیے ہی کسی کے ساتھ بلا کرتی ہوں؟ میری نماز اور میری قربانی، یہ سب کس کے لیے ہے؟ تو یہ ایک مسلسل محاسبے کا عمل ہے جو ہم سب کو اپنے ساتھ خود جاری رکھنا چاہیے، اور کامیاب وہی ہے جو اس میں کامیاب ہو جائے۔ تو بہرحال یہاں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو اپنے جلال و عظمت کی معرفت، اپنے جمال کی معرفت، پہچان معرفت ہوتی، ریکگنیشن،
عطا کرتا ہے. وہو سبحانہ الغنی بذاتہ والعبد فقیر لذاتہ وہو محتاج الی ربہ لا غنى له عنہ ولو طرفة عین وحاجة العبد الی ربہ لذاتہ لا لعلة اوجبت تلك الحاجة كما ان غنى الرب سبحانہ لذاتہ لا لأمر أوجب غناه والفقير بذاته محتاج على الدوام إلى الغني بذاته كما قال سبحانه يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. وهو سبحانه الغني بذاته, اللہ سبحانه وتعالى اپنی ذات میں بھی غنی ہے. والعبد اور بندہ کیا ہے؟ فقیر لذاته, اس کی ذات کا محتاج ہے. اللہ غنی اور ہم فقیر محتاج. وہ محتاج الى ربه, اور وہ اپنے رب کا محتاج ہے. لا غنى له عنه, بندہ اپنے رب سے بے پرواہ نہیں ہو سکتا. ولو طرفت عین, خا آنکھ جھپکنے کی دیری کیوں نہ, ہم اپنی آنکھ کے جھپکنے کے لیے بھی اپنے رب کے محتاج ہیں. ورنہ اگر ہماری آنکھیں پتھرا جائیں, ٹھہر جائیں, نیچے جائیں تو کھلے نہ واپس, کھل جائے تو بند نہ ہو, پوری دنیا کے ڈاکٹرز بھی مل کر ان کو ٹھیک نہیں کر سکتے اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو ٹھیک نہ کرے. تو ہم تو اپنی آنکھ جھپکنے کی دیر میں بھی اپنے رب کے محتاج ہیں. وحاجت العبد الی ربہ لذاتہ, اور بندے کی حاجت ہے الی ربہ اپنے رب کی طرف, لذاتہ اپنی ذات کی, یعنی اپنی خاطر ہمیں اپنے رب کی طرف لپکنا ہے, ہمیں اس کی ضرورت ہے. لا لعلت, کسی خاص علت یا مشکل کی وجہ سے نہیں. او جبت تلک الحاجہ, کہ جس نے یہ حاجت پیدا کر دی, یعنی صرف کسی مشکل کے وقت ہی اپنے رب کی طرف نہیں جانا بلکہ ہر حال میں جانا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں جو رب کو صرف اس وقت پکارتے ہیں جب ان پر کوئی دکھ تکلیف پریشانی آتی, اور کچھ لوگ ہر حال میں. ٹھیک, یعنی ہم صرف کسی خاص مصیبت کے آنے پر ہی اس کے محتاج نہیں, ہم اس کے بغیر بھی اس کے محتاج ہیں. کما ان غنى الرب سبحانہ لذاته لا لأمر اوجب غناه, جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا غنا اپنی ذات کے لیے ہے. لا لأمر اوجب غناه, کسی خاص وجہ سے نہیں کہ اس نے اپنے غنا کو واجب کیا ہو کہ کبھی ضرورت ہو تو وہ غنی ہو جاتا اور ادر وائز وہ غنی نہیں ہوتا. نہیں, وہ مستقل طور پر اس کی ذات کا حصہ ہے. والفقیر بذاتہ ہی محتاج, اور فقیر یعنی ہم لوگ اپنی ذات میں محتاج ہیں. آپ دیکھیں کہ ماں کے پیٹ میں بچہ پل نہیں سکتا اگر رب اس کو رزق نہ دے. پیدا ہوتا ہے تو ماں کے سینے میں رزق اتار دیتا ہے, ورنہ بچہ بھوکا مر جائے. آپ کے یہاں ڈبے کا دودھ ہے, ہر ایک کو ڈبے کا میسر نہیں. جو اللہ نے قدرتی انتظام کر رکھا ہے, اس کے نعمت بدل کوئی چیز نہیں ہے. اور پھر پیدا ہوتا ہے, پھر جوان ہوتا ہے, پھر اس کی جوانی کے کچھ تقاضے اور ضروریات ہوتے ہیں, شادی کی ضرورت ہوتی ہے, کاروبار کی ضرورت ہوتی ہے, پھر بچوں کی ضرورت ہوتی ہے, پھر اس کے بعد ان کو بڑا کرنے کی, پھر جب مر جاتا تو قبر میں پھر ضرورت ہے. کس کی رحمت کی؟ اللہ کی رحمت کی. اور پھر قیامت کے دن جب دوبارہ جی اٹھیں گے پھر کس کی رحمت کے محتاج ہوں؟ اکیلے کر کیا سکتے ہیں آپ رب کے بغیر؟ ہم اپنے رب کے بغیر کسی کام کے نہیں ہیں, کسی کام کے نہیں. ہم تو صبح سو کے اٹھ نہیں سکتے اگر ہمارا رب ہماری روح واپس نہ لوٹائے. اسی لیے تو ہم کہتے ہیں الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور, اللہ کا شکر جس نے ہمیں زندہ کر دیا. ہم تو ہر روز زندگی کے محتاج ہیں اس کی رحمت کی وجہ. کیا اٹھ کے کبھی شکر ادا کیا کہ اللہ نے ایک دن اور دے دیا؟ کیونکہ جب ہم رات سوتے ہیں تو ایک روح لے لی جاتی ہے, وہ رب لوٹائے تو ہم اٹھ سکتے ہیں, اور نہ لوٹائے تو ہم اٹھ ہی نہیں سکتے. ہم سوتے میں ہی سوتے رہ جائیں, اٹھ ہی نہ سکیں کبھی. کس کس چیز کے محتاج نہیں. ہمارا حلق کھلتا ہے تو کھانا اندر جاتا ہے, نہ کھلے تو اندر کون لے جائے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بہت بوڑھے لوگ ہو جاتے ہیں تو ان کو غذا کس کس طریقے سے پہنچائی جاتی ہے, اور کس قدر تکلیف دہ ہوتا ہے وہ سب. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے. اپنے ہاتھوں سے کھاتے ہیں, اپنے منہ سے چباتے ہیں, اپنے حلق سے اندر لے جاتے ہیں, اور پھر اندر جا کر ویسٹ باہر نکلتا ہے, وہ کتنا شکر ہے اس کا. اگر وہ باہر نہ نکلے تو دیکھیں کیسی کیسی مشکل ہو جائے. تو ہم ہر سانس اور ہر قدم اور ہر ضرورت پر اپنے رب کے محتاج ہیں. اس لیے کچھ بھی جو ہمیں ملا ہے اس پر شکر گزار ہوتے چلے جانا ہے. والفقیر بذاتہ ہی محتاج, اور فقیر یعنی محتاج انسان اپنی ذات میں محتاج ہے. الگ دوام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے الی الغنی, اس غنی رب کا, بذاتہ ہی اس کی ذات کا, کما قال سبحانہ
جیسے اس کا فرمان ہے، یا ایھا الناس انتم الفقراء الى الله، اے لوگوں تم سب اللہ کے محتاج ہو، واللہ هو الغنی الحمید، اور اللہ وہ بے نیاز ہے تعریف والا ہے. آپ اسے کوئی کچھ ریفلیکشن دینا چاہیں گے، کچھ کہنا چاہے گا؟ اگر اس نام پر مزید کچھ کہنا چاہیں، جو کچھ اب تک کہا گیا اس پر مزید کچھ بولنا چاہیں. چلیے، شرما رہے ہیں آج پہلا دن ہے، ٹھیک ہے، پھر باقی کلاسز کے لیے تیار نہیں، کیونکہ میں صرف اکیلے نہیں بولتی ہوتی، میرے ساتھ سب بولتے ہیں، اور پڑھنے کا طریقہ ہی یہی ہوتا ہے. یعنی لرننگ جو ہوتی ہے وہ ٹو ویز ہوتی ہے، خالی ایک استاد بولتا چلا جائے تو وہ کافی نہیں ہوتا. چلیے، وفقر العالم كله الى الله سبحانه وتعالى امر ذاتي لا يعلل فهو فقير الى ربه في ايجاده وفي بقائه وفي حياته وفي امداده وفي تدبيره. وفقر العالم، اور ساری دنیا کی محتاجی، پورے جہان کی محتاجی، کلہ سب کے سب کی، الى اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف. سارا عالم یعنی صرف میں اور آپ نہیں، پوری دنیا کس کی محتاج ہے؟ اللہ کی، اپنے رب کی. امر ذاتی، یہ ان کی ذات کا حصہ ہے ذاتی طور پر، لا يعلل، جس کی کوئی خاص علت نہیں، یعنی کسی خاص بیماری یا کمی کی وجہ سے نہیں، بلکہ اپنی ذات میں محتاج ہے انسان. فہو فقیر الى ربہ، وہ اپنے رب کا محتاج ہے، فی ایجادہ، اپنی پیدائش میں. ایجاد کا کیا مطلب ہے؟ عدم سے وجود میں آنا، اپنے وجود کے اعتبار سے. وفی بقائی ہی، اور اپنی بقا یعنی زندگی کے اعتبار سے. وفی حیات ہی، اور اپنی حیات کے اعتبار سے. وفی امداد ہی، اور اپنی یعنی کہ اللہ نے جو اس کو مدد عطا کی ہے اس کے اعتبار سے، یعنی جو نعمتیں اس کو عطا کی ہے. وفی تدبیر ہی، اور اپنی تدبیر کے اعتبار سے، جو کچھ ہم کام کاج کرتے ہیں، جو پلان کرتے ہیں، منصوبے بناتے ہیں، ان سب میں ہم اللہ کے محتاج ہیں. آپ کبھی سوچیں کہ کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ کوئی حادثہ ہوتا ہے، کہ آگ لگ جاتی ہے تو اچانک آپ کے دل میں تدبیر سوج جاتی ہے، اس طرح اس حادثے سے نپٹا جائے. کبھی آپ نے سوچا کہ آپ نے ایک گھنٹہ پہلے سوچ کے رکھا تھا، پلاننگ کر کے رکھی تھی، کبھی وہ مشکل آئے گی تو پھر میں اس سے اس طرح نپٹوں گی. کیسے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ تدبیریں سجاتا رہتا ہے. تو یہ دراصل کس کا کرم ہے، کس کا فضل ہے؟ اللہ رب العزت ہی کا. تو انسان اپنی بقا، اپنی زندگی، اپنی نعمتوں کی حصول اور تدبیر، ہر چیز میں اپنی ذات کے اندر محتاج ہے. یہ نہیں کہ کسی وقت کبھی کسی خاص بیماری کی وجہ سے یا کسی تکلیف کی وجہ سے محتاج ہو جاتا ہے. بیماری میں تو ہم دوا کے محتاج ہوتے ہیں، لیکن ہر روز کھانے کے محتاج ہوتے ہیں، ہے نا؟ ایسا ہی کوئی دن گزرا کبھی کہ ہم نے کچھ کھایا نہ ہو یا پیا نہ ہو؟ یہ ہماری ضرورت ہے نا، یہ محتاجی ہمیں لگی ہوئی ہے. احتیاج کہتے ہیں حاجت کو، یہ ہماری حاجت ہے، ہماری ضرورت ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کھانے کی ضرورت نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پینے کی ضرورت نہیں. اللہ اپنی ذات میں بے نیاز، اور بندہ اپنی ذات میں فقیر. ٹھیک ہے، کیا یاد رہے گا یہ جملہ؟ الغنی کا لفظ آتا ہی اللہ اپنی ذات میں بے نیاز، اور بندہ اپنی ذات میں فقیر. ہم فقیر ہیں. جب یہ سوچتے ہیں کہ ہم فقیر ہیں، تو پھر ہمارے اندر کیا آتا؟ عاجزی آتی ہے. عاجزی، ہم ہمبل ہوتے ہیں، تکبر ہمارے اندر سے نکلنا شروع ہو جاتا ہے. لیکن جب یہ خیال آتا ہے ہمارے پاس سب کچھ ہے، ہمیں کسی کی ضرورت نہیں، پھر کیا آتا؟ پھر اکڑ آتی، پھر اکڑ سے گردن اکڑ جاتی، اور پھر ہم اپنے ہی جیسے انسانوں کو حقیر سمجھنے لگتے ہیں، اور ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک کرنے لگتے ہیں، جو کہ انسان کو زیب نہیں دیتا. قیامت کے دن سب سے بھاری نیکی میزان میں کون سی ہوگی؟ اچھا اخلاق. فہو فقیر بذاته الى ربه الغنی بذاته ويستحيل ان يكون العبد الا فقيرا كما يستحيل ان يكون الرب الا غنيا فان غناه من لوازم ذاته سبحانه وتعالى وفقر العباد الى ربهم موعان. فهو فقير بذاته، تو وہ فقیر ہے اپنی ذات میں، الى ربه الغنی بذاته، اپنے رب کا جو اپنی ذات میں غنی ہے. ويستحيل، اور محال ہے، مشکل ہے، ان يكون العبد، کہ ہو بندہ، الا فقيرا، مگر محتاجی، یعنی بندہ تو محتاج ہی رہے گا. کما یستحیل، جیسا کہ یہ مشکل ہے، ناممکن ہے، ان یکون الرب، کہ ہو رب، الا غنیا، مگر غنی ہی، یعنی رب ہمیشہ کے لیے غنی ہے اور بندہ ہمیشہ کے لیے فقیر ہے. فان غناہ، تو بے شک اس کا غنا، من لوازم ذاتہ، اس کے ذات کے لوازم میں سے، لازمی چیزوں میں سے ہے. سبحانہ و تعالی، یعنی غنی ہونا اللہ کے لیے لازمی ہے، سمپل ورڈز میں، اور وہ ہمیشہ کے لیے، کبھی بھی اس کو کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں پڑی. اور ہم ہر دم
ہر آن محتاج ہیں، ہر وقت سانس لینے کے محتاج ہیں نا. اگر اللہ تعالیٰ یہ آکسیجن روک دے تو ہم کدھر جائیں گے؟ خود سے کہیں سے پیدا کریں گے؟ سورۃ الملک کے آخر میں آتا ہے نا، اگر اللہ تعالیٰ پانی زمین میں اتار دے تو میں اتیکم بما معین، تو کون ہے جو بہتے چشمے لائے تمہارے پاس؟ کوئی بھی نہیں لا سکتا. ہم ہر آن محتاج اور وہ ہر آن غنی، ہر آن ہمیشہ کے لیے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. وفقر العباد الى ربهم نوعان، اور بندوں کی محتاجی اپنے رب کی طرف دو قسم کی ہے. الاول اولا، پہلی بات، فقر الى ربوبیتہ، فقر اس کی ربوبیت کا، یعنی اس کے رب ہونے کے بندے محتاج ہیں کہ وہی رب ہو. وہو فقر المخلوقات باسرها الى خالقها، اور وہ ساری مخلوقات کا فقر ہے، محتاجی ہے کل کی کل اپنے خالق کی طرف. فہی مفتقرۃ الى ربها فی خلقها وبقائها وحفظها ونفعها وضرها ورزقها وتدبيرها، ساری مخلوق محتاج ہے کس کی؟ اپنے رب کی محتاج ہے، اپنی تخلیق میں، بقا میں، حفاظت میں، نفع میں، نقصان میں، رزق میں، تدبیر میں، ان ساری چیزوں میں ہم اپنے رب کے محتاج ہیں. الثانی فقر الى الوهیته سبحانہ، اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کے محتاج، یعنی بندہ محتاج ہے اپنے رب کی عبادت کا، یعنی یہ بھی بندے کی ایسے ہی ضرورت ہے جیسے کھانا پینا ضرورت ہے. اب دیکھیے کہ دنیا میں اس وقت جسمانی بیماریوں سے زیادہ روحانی یا ذہنی بیماریاں ہیں. اچھے بھلے لوگ جن کے پاس زندگی کی ساری سہولتیں ہیں، ساری سہولتیں، کسی چیز کی کمی نہیں، لیکن اندر ایک خلا ہے، ایک اداسی ہے، ایک انزائٹی ہے، ایک پریشانی ہے، ڈپریشن ہے، نام کوئی بھی دے دے، لیکن اندر ایک کمی ہے. وہ کمی اس وقت تک پوری ہی نہیں ہو سکتی جب تک کہ انسان اپنے رب کو نہیں پہچانتا اور پہچان کر اس کی عبادت کا حق ادا نہیں کرتا اور اس کو اپنا سب کچھ نہیں سمجھتا. تو فقر دو طرح کا ہے، ایک فقر ہے کھانے پینے کا، باقی رہنے کا، زندگی کا، اور دوسرا فقر عبادت کا. عبادت ہماری ضرورت ہے. وَهُوَ فَقْرُ أَنْبِيَائِهِ وَرُسُلِهِ وَعِبَادِهِ الصَّالِحِينَ وَهَذَا هُوَ الْفَقْرُ النَّافِعُ، اور وہ فقر ہے، محتاجی ہے اس کے انبیاء کی اور اس کے رسولوں کی اور اس کے نیک بندوں کی. وَهَذَا، اور یہ، هُوَ الْفَقْرُ النَّافِعُ، نفع مند فقر ہے، یہ محتاجی بڑی فائدہ مند ہے. وَلُبُّهُ، اور اس کا خلاصہ، دَوَامُ الْإِفْتِقَارِ إِلَى اللَّهِ فِي كُلِّ حَالٍ، محتاجی کا ہمیشہ ہونا اللہ ہی کی طرف ہر حال میں. ومن جاہد فانما یجاہد لنفسہ، اور جو جہاد کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، فانما یجاہد لنفسہ، تو اپنی ذات کے لیے کوشش کرتا ہے. ان اللہ لغنی عن العالمین، بے شک اللہ سارے جہان والوں سے بے نیاز ہے، اللہ کو کسی کی بھی ضرورت نہیں. واللہ عز وجل غنی عن عباده، اللہ عز وجل اپنے بندوں سے بے نیاز ہے. ومع ذلك فهو محسن اليهم، اس کے باوجود وہ ان پر احسان کرتا ہے. اللہ اکبر، آپ کس کے ساتھ احسان کرتے ہیں؟ آپ کس کا خیال رکھتے ہیں؟ آپ کس کو کچھ دیتے ہیں؟ آپ کس سے محبت کرتے ہیں جس نے آپ کو کوئی فائدہ پہنچایا ہو؟ سوچئے کسی ایسے انسان کے بارے میں جس نے آپ کو بہت تنگ کیا ہو اور پھر بھی آپ اس کے ساتھ احسان کریں. کتنے لوگوں کی زندگی میں ایسے؟ اللہ اکبر، نہیں. لوگ تو اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو آگ کر دیتے ہیں، ان سے قطع تعلق ہی کر دیتے ہیں اگر وہ ان کی کوئی بات نہ مانے. میں جب ایئرپورٹ پہ آ رہی تھی تو ایک بہن مجھے چھوڑنے کے لیے آئی، تو وہ لاؤنج میں میرے ساتھ بیٹھی رہی، کچھ پوچھتی رہی سوال جواب. تو وہ بتانے لگی اپنی کسی دوست کے بارے میں کہ انہوں نے آپ سے پوچھوایا ہے کہ ان کے بیٹے نے ایک لڑکی کو مسلمان کر کے اس سے شادی کر لی، اور باپ اس بات پر اتنا ناراض ہے کہ اس نے اپنے بیٹے سے اور اس نئی مسلمان ہونے والی لڑکی سے، جو کہ باقاعدہ حجاب بھی کرتی ہے، نماز بھی پڑھتی ہے، روزے بھی رکھتی ہے، صحیح مسلمان ہوئی ہے، اس سے اور اس کے آگے بچے ہوئے، اس سے قطعاً قطع تعلق ہی کرتی ہے اور اپنے سارے خاندان میں اعلان کر دیا کہ ان سے کوئی بھی تعلق نہیں رکھے گا ورنہ ہم سے تعلق نہ رکھے. آپ دیکھیے اسلام کیسے پھیلے گا. بچہ 30 سال کی عمر کا ہو گیا اور اس کی خود شادی نہیں کی، جب اس نے خود کسی لڑکی کو مسلمان کر کے شادی کر لی، تو اب باپ صرف ضد میں آ کے کہ اس نے میری پسند سے اور میری مرضی سے شادی کیوں نہیں کی، اب میرا اس سے کوئی تعلق نہیں. ٹوٹل ریجیکشن، اپنی اولاد سے اپنے بیٹے کو ریجیکٹ کر لیا کہ صرف ایک بات نہیں مانی، حالانکہ اس نے کوئی حرام کام نہیں کیا، اس نے کوئی گناہ کا کام نہیں کیا، اس نے ایک جان کو جہنم سے آزادی کا رستہ دکھایا اور ایک حلال طریقے سے اپنی زندگی بسر کر رہا ہے. ایسی کسی قسم کی کوئی قطع تعلق کی جائز نہیں.
کہ ہماری مرضی کے خلاف کچھ ہو گیا اب ہم اس سے بات نہیں کریں گے، نہ چھوٹے واقعات میں نہ بڑے واقعات میں، نہ خاندانی زندگی میں نہ خاندان سے باہر، کہ ٹھیک ہے میں اب تمہیں مزہ چکھاؤں گی، تم نے جو میری بات نہیں، تھوڑا سا بھی کسی کے ساتھ ہمارا اختلاف ہو جاتا ہے نا، کوئی ہماری بات نہیں مانتا، تم فوراً اپنے دل میں گرج رکھ لیتے ہیں، اور پھر موقع آنے پر اگر اور کوئی نقصان نہیں دیتے تو بات تو ضرور ہی سنا دیتے، تانا تو لازمی دیتے، یعنی کسی نہ کسی طرح اس کو احساس دلا کے چھوڑتے ہیں کہ تم نے میرے ساتھ یہ کیا، تم نے تو مجھے پوچھا ہی نہیں، تم نے تو میرے ساتھ ایسا اور ایسا کیا، اور پھر اور کچھ نہیں تو اگنور کریں گے، یعنی اگر کوئی ہماری مرضی میں نہیں چل رہا تو ہم اپنی توجہ سے محروم کر دیتے ہیں اس کو، کیا اخلاق ہے ہمارے، اور ہم خود نہیں سوچتے کہ ہم دن رات کیا حرکتیں کر رہے ہیں اپنے رب کی جناب میں، ہم کتنے نافرمان ہیں، اور وہ تو ہم سے وہ نہیں پھیرتا، بلکہ جو گناہ کر لیتا ہے اس کی طرف اور محبت سے متوجہ ہوتا ہے اور پکارتا ہے اس کو کہ ہے کوئی گناہوں کی معافی مانگے تو میں اس کو معاف کر دوں، میں یستغفرنی فاغفر لہ، وہ ہے الغنی اور ہم ہیں محتاج ہی محتاج، لوگوں کی توجہ کے محتاج، لوگوں کی محبتوں کے محتاج، لوگوں کی تعریف کے محتاج، لوگوں کی مدد کے محتاج، بس وہ کرے ہمارے لیے کچھ تو ہمارا کام چلے، اور ہم جوابی پھر ان کے ساتھ بھلائی کریں اگر وہ ہمارے ساتھ اچھا کرے، اور اگر وہ اچھا نہیں کرے تو ہم سے کسی اچھائی کی توقع نہ رکھے۔ تو یہاں آپ دیکھیے الغنی کون ہے، وہ جو بندوں کی برائیوں کے باوجود ان پر احسان کیے چلے جا رہا ہے، وہ اس کی نافرمانیاں کرتے ہیں اور وہ ان کو رزق دیے چلے جا رہا ہے۔ رحیم بہم مع کثرت معاصیہم، گناہوں کی کثرت کے باوجود ان پر مہربان ہے، مہربان۔ وہذا من کمال غناہ وکرمہ ورحمتہ، اور یہ اس کی غنا کا کمال ہے، اس کے کرم اور اس کی رحمت کا۔ فہو محسن الی عبدہ ما غناہ عنہ، وہ اپنے بندوں کی ضرورت نہ ہونے کے باوجود ان کے ساتھ احسان کرتا ہے، یرید بہ الخیر، ان کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے، ویکشف عنہ الضر، اور ان سے تکلیف دور کرتا ہے، لا لجلب منفعت الیہ من العبد، اس وجہ سے نہیں کہ بندوں سے اسے کوئی فائدہ چاہیے ہوتا ہے، بل رحمتا منہ واحسانا الیہ، بلکہ اس پر رحمت کرتے ہوئے اور اس کی طرف احسان کرتے ہوئے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون، ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين، میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، میں ان سے کوئی رزق نہیں مانگتا، میں رزق نہیں چاہتا، اور نہ میں چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں، یعنی ہم اپنی نماز پڑھ کے اللہ تعالیٰ کو کچھ کھلا پلا نہیں رہے ہوتے اور نہ کچھ دے رہے ہوتے ہیں۔ ان اللہ هو الرزاق، بے شک اللہ وہی الرزاق ہے، ذو القوۃ، قوت والا ہے، المتین، نہایت مضبوط، یعنی سب کچھ تو وہ دینے والا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ مجھے بہت ڈرانے والی لائن لگتی ہے۔ ومن قصد الى اللہ تعالی، اور جس نے ارادہ کیا اللہ سبحانہ تعالی کی طرف، یعنی اللہ کی طرف رجوع کیا، اللہ سبحانہ تعالی سے ایک لو لگائی، تعلق پیدا کیا، ثم رجع، پھر وہ لوٹ گیا، اند حوائجی ہی، اپنی حاجات کے وقت، الا غیر اللہ، طرف غیر اللہ کے، یعنی مانتا اللہ کو ہے لیکن حاجتیں دوسروں کے سامنے رکھتا ہے، غیر اللہ سے مانگتا ہے، سوال کرتا ہے۔ ابتلاہ اللہ سبحانہ بالحاجتی الی الخلق، تو آزمائش میں مبتلا کرتا ہے اس کو اللہ تعالی حاجت کے ساتھ طرف مخلوق کے، یعنی مخلوق کا ہی محتاج بنا دیتا ہے۔ ثم ینزل الرحمۃ من قلوبہم علیہ، پھر چھین لیتا ہے رحمت کو ان کے دلوں سے اس پر، یعنی پھر لوگوں کے دلوں میں اس بندے کے لیے کوئی مقام ہی نہیں رہتا، کوئی رحمت بھی نہیں، یعنی وہ اس کو ترسا ترسا کے مارتے ہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بندہ کہتا ہے یا اللہ تو میرا رب، لیکن جب ضرورت پڑتی ہے تو کسی قبر پہ چلا جاتا ہے اور قبر والے سے مانگنا شروع کر دیتا ہے، یا پھر اللہ کو بھول کر صرف انسانوں کے اوپر نظر رکھتا ہے کہ اس کے پاس یہ ہے، اس کے پاس یہ، یہ میرا یہ کام بنا دے گا، یہ میرا یہ کام بنا دے، حتیٰ کہ بہت قریبی لوگوں میں سے، مثلا ہر چیز میں شوہر پر ریلائے کرنا کہ وہی سب کچھ ہے، وہی میرے لیے سب کچھ کرے گا، پھر کیا ہوتا ہے، شوہر اس طرح سے توڑتے ہیں کہ اللہ مان والحفیظ، کہ دلوں میں کوئی رحم بھی نہیں باقی رہتا، کیونکہ انسان اللہ کو بھول جاتا ہے۔ عام طور پر کیا، ایک لڑکی ہے، بڑی ریلیجس ہے، دین پر ہے، بڑے اچھے اچھے کام کر رہی ہے، جب تک شادی نہیں ہوتی، جب شادی ہوئی سب کچھ بلا دیا، حتیٰ کہ نمازوں میں بھی سستی شروع کر دی اور اپنے شوہر کو اپنا سب کچھ مان لیا، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی کا دل اس کے خلاف پلٹاتا ہے اور اسی کے ہاتھوں اس کو توڑتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو غیرت آتی ہے کہ ایک بندہ میری طرف آ کے، یعنی من قصد الی اللہ، رجوع پہلے اللہ کی طرف کیا تھا اور پھر اللہ کو چھوڑ کے
سب کچھ کسی اور کو سمجھ لیا تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں آتی. پھر اللہ آزمائش میں ڈالتا ہے تاکہ یہ بندہ سوچے سمجھے پلٹے. 5% مارکس کم آئے اور آپ جنت میں نہ جا سکے تو پھر کیا ہوئے گا؟ میں نے کہا آپ کی کبھی ایسی پریشانی اس وقت نہیں نا. میں نے کہا اس کو کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی بتایا ہے کہ آپ کتنے بھی انٹیلیجنٹ ہیں نا بٹ کرنے والی ذات وہ ہے. بالکل. تو میں نے کہا آپ اس کو دوسرے ڈائیورٹ کریں. بالکل. کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیں کسی بھی امتحان میں ڈالتا ہے, اس لیے جھنجھوڑتا ہے ڈال کے تاکہ ہم ہوش میں آئے سمجھے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ومن شہد کل افتقاره الى الله عز وجل, اور جس نے دیکھ لیا اپنی ساری محتاجی کو اللہ عز وجل کی طرف, ورجع الیہ بحسن الارفان اغناه ورزقه من حيث لا يحتسب, اور جو اس کی طرف پلٹا حسن عرفان کے ساتھ بہترین معرفت کے ساتھ, اغناه تو اللہ نے اس کو غنی کر دیا. سبحان اللہ, یعنی جو اللہ سبحان و تعالی کی طرف پلٹے گا اس کو پہچان کر اس کو جان کر تو اللہ سبحانہ وتعالی اس کو غنی کر دے گا اور اس کو وہاں سے رزق عطا کرے گا جہاں سے وہ خیال بھی نہ کرے گا سوچ بھی نہ سکے گا. اور رزق صرف کھانا پینا نہیں ہوتا, ہر چیز ہر نعمت جو ہمیں فائدہ دیتی ہے وہ ہمارے لیے رزق ہے. یہ آکسیجن بھی رزق ہے اور یہ پانی بھی رزق ہے اور یہ سورج کی روشنی بھی رزق ہے. سورج کی روشنی لگتی ہے تو وٹامن ڈی پیدا ہوتی ہے. ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ ہم کہاں کہاں سے رزق لے رہے ہیں جو اللہ ہی کا دیا ہوا ہے. وَآتَاهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَرْتَقِبْ, اور اسے وہاں سے دیتا ہے جہاں سے وہ انتظار بھی نہیں کر رہا ہوتا. اللہ سبحانہ وتعالی صرف اس کو پہچان کر اس سے سرگوشیاں کرنے کی ضرورت ہے, اس سے مانگنے کی ضرورت ہے, اس کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت ہے, محتاج بن کر فقیر بن کر اپنے مکمل عاجزی کا اظہار کر کے. کیونکہ عبادت نام ہی انتہائی محبت کے ساتھ اپنی عاجزی کا اظہار کر کہ اللہ میں کچھ بھی نہیں, سب کچھ تو نے مجھے دیا ہے, میں تیرا محتاج ہوں, تو میری طرف اپنی نظر کرم فرما, میرے پاس کوئی اچھے عمل نہیں, میرے پاس کوئی نیکیاں نہیں کہ جو میں پیش کر سکوں تیری رحمت حاصل کرنے کے لیے, لیکن تیری رحمت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے, تو اپنے خاص فضل سے مجھے عطا کر. جب بندہ اس عاجزی کے ساتھ اپنے رب کو پکارتا ہے تو اللہ وہاں سے اس کی ضروریات پوری کر دیتا ہے جہاں سے وہ کبھی سوچتا بھی نہیں, اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا. کما قال سبحانہ, جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے, مخرج ایگزٹ بنا دیتا ہے, وہ کسی بھی مشکل میں پھنس جائے اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانی پیدا کر دیتا ہے. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور اس کو وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا, اس کو گمان بھی نہیں جاتا, وہ رزق روزی کا دروازہ کھول دیتا ہے, وہاں سے جاب کی آفر آ جاتی ہے, وہاں سے رزق کا بندوبست ہو جاتا ہے جدھر سے اس کا دھیان بھی نہیں گیا ہوتا. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, اور جو اللہ پہ بھروسہ کر لے وہ اس کو کافی ہو جاتا ہے. اور توکل کہتے ہیں کوشش کے ساتھ مکمل طور پر اللہ پر اعتماد کہ وہ کام کرنے والا ہے, یعنی کوشش کے ہمراہ کسی بھی چیز کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے یا نقصان کو دور کرنے کے لیے اللہ پر مکمل اعتماد کوشش کے بعد. ان اللہ بالغ امره, بے شک اللہ اپنے حکم کو پہنچنے والا ہے. جعل اللہ لکل شیء قدرا, اللہ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے, ہر چیز کا ایک وقت مقرر کر رکھا ہے. اس لیے پیاری بہنوں, اگر زندگی میں کوئی بھی تکلیف ہے, کوئی بھی غم ہے, کوئی بھی پریشانی ہے, تو اس کے دور ہونے کا ایک وقت ہے. بس آپ اللہ کی معرفت حاصل کرتی رہیں, اس کو پہچانتی رہیں اور اس کے ساتھ اس سے مانگتی رہیں, پھر آپ دیکھیں کہ کس طرح مشکلیں آسان ہوتی ہیں اور کس طرح ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے قریب ہوتے ہیں اور کس طرح اس کی رحمتیں برستی ہیں. اللہ ہم سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے اور ہمیں اپنے اس نام کی صحیح پہچان دے کہ ہم بندوں سے بے نیاز ہو کر اللہ کے محتاج بن جائیں, اللہ کے فقیر بن جائیں, اور اپنی ساری حاجتیں اسی کے در پر رکھیں اور وہی ہماری ساری ضرورتوں کو پورا کرنے والا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.